ان بے شک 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 ولی میرا کارساز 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 اللہ اللہ ہے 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 الذی وہ جس نے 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 نزلہ نازل کی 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 الکتاب کتاب الکتاب کتاب الکتاب کتاب الکتاب کتاب الکتاب کتاب وہوا اور وہ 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 یتولّٰی حمایت کرتا ہے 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 الصالحین نیک بندوں کی الصالحین نیک بندوں کی الصالحین نیک بندوں کی الصالحین نیک بندوں کی الصالحین نیک بندوں کی